کراچی کی طرف رپورٹ کریں گے ابو بکر سنگار آزاد ریاست کراچی سیکرٹری جنرل ملیر فریض خان بیلم اور نو منتخب صدر ڈسٹرکٹ ملیر انجم تاجران سندھ کے تقریب سے خطاب جی تقریب جو ہے اس کا اہتمام کیا اور پورے سندھ سے اور کراچی کے ہر علاقے کے جو تاجر برادری کے جو نمائندگان ہیں جو ان کی انجمن ہیں ان کے تمام لوگوں کو یہاں جو ہے وہ انوائٹ کر کے اور ان کی تاجر برادری کا یہ سوچنے کے لیے پیش کیا شکریہ دورے حیات آئے گا قاتل قضا کے بعد ہے انتہا ہماری تیری ابتدا کے بعد یہ شعر میرا موجودہ حالات میں وفاقی حکومت اور سندھ کی حکومت کے لیے ہے کہ جس نے ابتدا کی ہے معاملات کی تاجر برادری کو مسائل کے اندر الجھانے کی اور انشاءاللہ تعالی یہ تاجر برادری کے جو لوگ اور یہ جو مختلف انجمنوں کے جو نمائندگان یہاں موجود ہیں یہ انتہا کریں گے تمہارے ظلم اور ستم کی کہ تاجر برادری کراچی حیدرآباد سکھر لاکانہ دادو کنڈواسن میرپور خاص حیدرآباد ایون پورا سندھ پورا پاکستان جو گزشتہ سال پہلے کرونا کی وجہ سے کاروبار جن کا برباد تھا تباہ تھا جو چھوٹے دکاندار جن کی دکانیں جو ہیں وہ دو سال متاثر نہیں ان کو ریلیف دینے کے بجائے آج حکومت وفاقی حکومت اور اس کے ساتھ ظاہر سی بات ہے کہ سندھ حکومت کا یہ جو ملی جلی سرکار 13 چندر جماعتوں کا یہ بھانوتی کا جو طبقہ ہے سب شامل ہے انہوں نے ستم والا ہے ستم یہ کیا کہ جی وہ انرجی کی بچت کرنی ہے تو ان کا سارا نظرہ جو ہے وہ چھوٹے تاجروں پہ چھوٹے دکانداروں پر اگر ٹیکس لگانے کا معاملہ ہو ریونیو جنریٹ کرنے کا معاملہ ہو تو چھوٹے تاجر ان کے جو ہے ظلم کا شکار ہوتے ہیں میں آج اس پروگرام اور اس جو یہ ہمارا جو تاجر برادری کا جو ایک سلسلہ ہے اس کے توسط سے حکومت جو سندھ ہے اور وفاقی حکومت کو مطلب کرتا ہوں کہ نہ